لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں. پھر درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، انسان کی طبیعت بھلائی، اچھائی، نیکی، نفع، ان تمام کو بڑا پسند کرتی ہے. جس آدمی میں جتنا خیر ہو، جس آدمی میں جتنی بھلائی ہو، وہ اللہ کے نزدیک، لوگوں کے نزدیک اتنا ہی بہترین اور اتنا ہی محبوب ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمان میں جو صفات پسند کی ہیں، اس میں سے ایک صفت یہ ہے کہ مسلمان کو بھلا، خیر اور اچھا ہونا چاہیے. وہ اپنے آپ میں خیر ہو، وہ اپنے آپ میں بھلا ہو، اس کی ذات سے دوسروں کو بھلائیاں پہنچیں، اس کی ذات سے دوسروں کو نیکیاں پہنچیں، فائدہ پہنچے، نفع پہنچے، ایسے ہی مسلمان در حقیقت مسلمان کہلانے کے لائق ہوتے ہیں. جیسا نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، المسلم
من سلم المسلمون من لسانه ويده، کہ مسلمان وہ ہوتا ہے کہ نہ جس کی زبان سے نہ جس کے دوسرے اعضاء سے ہاتھ پیر سے کسی کو تکلیف پہنچے، بلکہ سب اس سے سلامتی میں رہتے ہیں، خیر میں رہتے ہیں، عافیت میں رہتے ہیں. مسلمان ہی وہ ہے کہ جس کا وجود خود اس کی اپنی ذات کے لیے، اس کے اپنے گھرانے کے لیے اور تمام ملنے جلنے والوں کے لیے، مخلوقات کے لیے خیر اور خوبی کا، بھلائی اور نیکی کا منبع و سرچشمہ اور بہترین سبب ہوتا ہے. اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مسلمان کی زندگی کی مثال کھجور کے درخت سے پیش کی ہے کہ کھجور کا درخت، اس کا پھل لیں، اس کا پتا لیں، اس کی ٹہنیاں لیں، اس کا تنا لیں، اس کی جڑیں لیں، کھجور کی گٹھلی لیں، غرض یہ کہ درخت کا جو حصہ آپ اٹھا لیں وہ انسانوں کے لیے نفع بخش ہے، انسانوں کے لیے مفید ہے، خیر ہے ان لوگوں کے حق میں. یہ مثال ہے مسلمان کی. چاہے وہ اپنے آپ میں رہے، اکیلا الگ تھلگ سب سے ہو کے رہے، یا اپنے گھر پہ رہے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ رہے، یا پھر اپنے ملنے جلنے والوں کے ساتھ وہ ہو، یا کاروبار و تجارت میں ہو، یا پھر کسی سے بھی کسی قسم کا کوئی نہ کوئی پالا پڑے، کوئی نہ کوئی معاملہ ہو، ان تمام میں وہ خیر ثابت ہوتا ہے. یہ سچے پکے مسلمان کی نشانی ہے. مسلمان ایک دوسرے سے محبت کرنے والا، ایک دوسرے کا بھلا چاہنے والا، ایک دوسرے کا خیال رکھنے والا، دوسروں کی بھلائیوں کو ترجیح دینے والا، کبھی اپنی ذات سے کسی کو نہ تکلیف پہنچانے والا ہوا کرتا ہے. یہ مسلمان کی صفت ہے، جو مسلمان در حقیقت قرآن و حدیث کی ایک زندہ مثال اپنی زندگی میں پیش کرتا ہے کہ قرآن کی یہ تعلیم ہے، حدیث کی یہ تعلیم ہے، نبی کی یہ سنت ہے، صحابہ کا یہ طریقہ ہے. وہ اپنی زندگی کے اعمال سے، اپنے عادات و اطوار سے، اپنے اخلاق سے ایک زندہ مثال مسلمان کی پیش کرتا ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خیر الناس انفعهم للناس، کہ لوگوں میں سب سے افضل وہ ہیں جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع بخش ہوں، جو اپنی ذات سے لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچائیں. ایک اور روایت میں الفاظ کچھ مختلف ہیں، کہتے ہیں احب الناس الی اللہ انفعهم للناس، کہ لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ کو وہ پسندیدہ ہوتے ہیں جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع بخش ہوتے ہیں، سب سے زیادہ لوگوں کے حق میں مفید ثابت ہوتے ہیں. وحب الاعمال الی اللہ عز وجل سرور یدخلہ علی مسلم، اور نیکیوں میں سب سے بڑی نیکی اللہ تعالیٰ کو وہ پسند ہے کہ آپ کسی مسلمان بندے کو خوش کر دیں، کسی مسلمان بندے کے دل پر خوشی داخل کر دیں، کوئی اچھی خبر سنا کر، کوئی اچھی بات کہہ کر، اس کی مدد کر کے، اس کی مشکلوں میں کام آ کے، اس کی تکلیف میں اس کا سہارا بن کے، یا جس طریقے سے کیوں نہ ہو کسی مسلمان کو آپ خوش کر دیں. احب الاعمال الی اللہ، یہ اعمال میں سے اللہ تعالیٰ کو بڑا پسندیدہ عمل ہے. اور کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام واحب الاعمال الی اللہ عز وجل سرور یدخلہ علی مسلم او یکشف عنہ کربہ، کہ کسی کو تکلیف میں دیکھ کر کے اس کی تکلیف دور کر دیں، چاہے کوئی پہچان کا ہو، چاہے کوئی انجانا ہو، چاہے کوئی مسلمان ہو، چاہے کوئی غیر مسلمان ہو، چاہے کوئی رشتہ دار ہو کہ غیر رشتہ دار ہو،
چاہے جس کو آپ چاہتے ہو یا جس کو آپ نہ چاہتے ہو، اگر کسی کو تکلیف میں دیکھ کر کے اس کی تکلیف کو دور کر دیں۔ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ اعمال میں سے ایک عمل ہے، او یقضی عنہ دینا، اگر کسی غریب کو، کسی محتاج کو، کسی پریشان حال کو دیکھ کر کے جو قرض میں ڈوبا ہو اس کے قرض کو ادا کر دیں، اس کے اس بوجھ کو اتار دیں، یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسندیدہ عمل ہے۔ او تطرد عنہ جوعا، یا کسی بھوکے کو دیکھ کر کے کچھ کھلا دیں، کسی بھوکے کو دیکھ کر کے کچھ کھلا دیں، یہ بھی احب الاعمال ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ اعمال میں سے ایک عمل ہے۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کچھ مثالیں پیش کی، کسی بھوکے کو کھلا دینا، کسی قرض دار کا قرض اتار دینا، یا کسی تکلیف میں رہے آدمی کی تکلیف کو دور کر دینا، یا کسی غمزدہ انسان کو دیکھ کر کے خوش کر دینا، یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑے پسندیدہ اعمال ہیں۔ یہ کچھ مثالیں اللہ کے نبی نے پیش کی۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وَلَأَنْ أَمْشِيَ مَعَ أَخٍ لِّي فِي حَاجَةٍ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَعْتَكِفَ فِي هَذَا الْمَسْجِدِ، یعنی مسجد المدینۃ الشہرا، کہتے ہیں اگر کوئی ضرورت مند میرے پاس آ جائے، میں اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے آگے بڑھوں، اس کی مصیبت میں اس کا میں سہارا بنوں، اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے میں اپنا وقت لگاؤں، یہ میرے نزدیک اس بات سے زیادہ پسندیدہ ہے کہ میں مسجد نبوی میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مدینے والی مسجد میں ایک مہینہ اعتکاف کر لوں، مکمل ایک مہینہ میں اعتکاف میں رہوں، اس سے زیادہ پسندیدہ مجھے یہ ہے کہ میں کسی آدمی کی ضرورت میں جا کر کے اس کی ضرورت کو پورا کروں، اس کی کوئی حاجت پوری کر دوں، یہ عمل مجھے اس سے کہیں زیادہ پسند ہے۔ وَمَنْ كَفَّ غَضَبَهُ سَتَرَ اللَّهُ عَوْرَتَهُ، کہتے ہیں کہ جو آدمی اپنے غصے کو اپنے کنٹرول میں کر لے، جو آدمی اپنے غصے کو اپنے کنٹرول میں کر لے، غصے کو روک لے، قیامت کا دن ہوگا، بلکہ یہی دنیا ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ کے عیب کی ستر پوشی کر لے گا، آپ کی کمیاں چھپا لے گا، آپ کی عیب والی باتیں چھپا دے گا، بدنامی سے بچا لے گا، اگر آپ نے غصے پہ کنٹرول کر لیا۔ اور فرمایا، وَمَنْ كَظَمَ غَيْظَهُ وَلَوْ شَانْ يُمْضِيَهُ أَمْضَاهُ مَلَأَ اللَّهُ قَلْبَهُ رَجَعًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، فرماتے ہیں کہ غصے میں کوئی آ جائے، غصے میں آ کر کے کسی کو مارنا چاہے، کسی کو کچھ کہنا چاہے، کسی کے ساتھ کوئی سخت معاملہ کرنا چاہے، اور بڑی آسانی سے وہ اپنا غصہ نکال سکتا ہو، غصے کے مطابق عمل کر سکتا ہو، کسی کو کچھ کہہ سکتا ہو، کسی کو مار سکتا ہو، کسی کو تکلیف دے سکتا ہو، اپنا بدلہ لے سکتا ہو، اس کے باوجود وہ اپنے غصے کو پی جائے، اس کے باوجود اپنے غصے کو وہ پی جائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو امید سے بھرپور کر دے گا، اس کی امید کو بڑھا دے گا، اس کے دل کو امید سے معمور کر دے گا۔ پھر اللہ کے نبی فرماتے ہیں، وَمَنْ مَشَى مَعَ أَخِيهِ فِي حَاجَةٍ حَتَّى تَتَهَيَّأَ لَهُ أَثْبَتَ اللَّهُ قَدَمَهُ يَوْمَ تَزُرُ الْأَقْدَامُ، کہ جو کوئی آدمی اپنے کسی بھائی کی ضرورت پورا کرنے کے لیے، اس کی حاجت پورا کرنے کے لیے اگر اس کے ساتھ آگے بڑھے اور اس کے ساتھ وہ لگا رہے جب تک کہ وہ اپنی حاجت پوری نہ کر لے، اپنی ضرورت پوری نہ کر لے، تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ جس قیامت کے دن لوگوں کے قدم پھسلتے جائیں گے، یا اس دنیا میں جن موقعوں پر لوگ فتنوں کا شکار ہو جایا کرتے ہیں، مصیبتوں کا، آزمائشوں کا شکار ہو جایا کرتے ہیں، ایسے دنوں میں، ایسے حالات میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے قدم کو ثابت رکھے گا، ثابت قدم اسے رکھے گا۔ معزز حاضرین، یہ حدیث بڑی عظیم حدیث ہے جس کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف مثالوں کے ذریعے سمجھایا ہے کہ خیر الناس انفعہم للناس، کہ لوگوں میں سب سے افضل وہ ہے، لوگوں میں سب سے بڑا وہ ہے
لوگوں میں سب سے نیک اور اچھا وہ ہے اور اللہ تعالیٰ کو سب سے پسندیدہ وہ ہے کہ جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچائے، لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچائے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سب سے بہترین مثال اپنے اندر رکھتی ہے، صحابہ کرام کی زندگی بہت سی مثالیں اپنے اندر رکھتی ہیں، اللہ کے نبی کی سیرت کو، صحابہ کی سیرتوں کو، تاریخ اسلام کو پڑھ کر کے اسلام کی زندہ مثالوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو صحیح معنوں میں مسلمان بنانے کی ضرورت ہے، ورنہ اپنے آپ کے لیے تو ہر کوئی جی لیتا ہے، اپنے نفع کا ہر کوئی طالب ضرور ہوتا ہے، اپنے فائدے کو ہر کوئی ضرور دیکھتا ہے، لیکن انسانیت تو یہ ہے، اسلام تو یہ ہے کہ آپ آگے بڑھ کر کے دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں، آگے بڑھ کر کے دوسروں کی مصیبتوں کو ہٹانے کی کوشش کریں۔ کسی کا قرضہ آپ نے ہٹا دیا، کسی کی بھوک آپ نے مٹا دی، کسی کو تعلیم آپ نے دلوا دی، کسی کی شادی آپ نے کروا دی، کسی کا علاج آپ نے کروا دیا، یا کم از کم آپ نے کسی کو اچھی بات کہہ کر کے خوش کر دیا۔ تو یاد رکھے، تمام کے تمام خیر کے کام ہیں، نیکی کے کام ہیں، جو انسان کو اللہ کی نظر میں محبوب سے محبوب ترین کر دیتے ہیں اور اسلام کی نظر میں بہتر سے بہتر بنا دیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان اخلاق کو اپنانے کی ضرورت ہے، ان اخلاق کو اپنانے کی ضرورت ہے، ان بہترین اخلاق کو اپنا کر کے اپنے آپ کو ایک اسلام کی زندہ تصویر بنانے کی ضرورت ہے، ورنہ نفس پرستی، مفاد پرستی، خود غرضی، اپنے فائدے کو دوسروں کے فائدے پر ترجیح دینا، یا اپنے فائدے کی خاطر کسی دوسرے کا خیال نہ کرنا، یہ کوئی اسلام کی صفت نہیں ہے، مسلمان کے اخلاق نہیں ہیں، بلکہ یہ اخلاق ان کے اخلاق ہوتے ہیں جن کی نظریں بڑی مختصر ہوتی ہیں، جن کی نظریں دنیا سے آگے بڑھ کر کے آخرت کی طرف نہیں چل پاتی، بلکہ دنیا ہی کے فائدے کی طرف رک جاتی ہے، آگے کام نہیں کرتی۔ ان لوگوں کی زندگیوں کے تعلق سے کہا جا سکتا ہے کہ ان لوگوں کے اخلاق ہیں۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث میں اگر ہم دیکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے زندگی کے مختلف موڑ پر، زندگی کے مختلف حالات میں خیریت اپنانے، اپنے آپ کو بہتر بنانے کی تعلیم دی ہے۔ معزز حاضرین، جہاں تک آپسی معاملات کا مسئلہ ہو، اس میں انسان اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرے، اخلاق میں اپنے آپ کو بہتر بنائے، زبان میں اپنے آپ کو بہتر بنائے، سلوک میں اپنے آپ کو بہتر بنائے، اپنی گھریلو زندگی میں اپنے آپ کو صفا بخش بنائے، اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے پڑوسیوں کے لیے نفع بخش بنانے کی کوشش کرے۔ معزز حاضرین، تعلیم کا میدان ہو، تجارتوں کا میدان ہو، غرض یہ کہ زندگی کے جو موڑ کیوں نہ ہو، زندگی کا جو مرحلہ کیوں نہ ہو، ایک مسلمان نفع بخش ہوتا ہے، اس سے خیر صادر ہوتا ہے، وہ پوری امت کے لیے، اپنے آس پاس کے لیے نفع بخش وہ بنتا ہے، خیر کا پہلو اس کے اندر غالب ہوتا ہے۔ اور یہی چیز نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی۔ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اس روایت میں اگرچہ کلام ہے، الا اخبرکم بخیرکم من شرکم، الا اخبرکم بخیرکم من شرکم، کہ کیا میں بتاؤں کہ تم میں سے بھلا کون ہے برا کون ہے، بھلا کون ہے برا کون ہے، کیا میں بتاؤں؟ صحابہ نے، ایک آدمی نے کہا کہ بھلا یا رسول اللہ، ضرور بتائیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، خیرکم من یرجا خیرہ ویؤمن شرہ، کہ تم میں سب سے افضل، سب سے بہتر وہ ہوتا ہے کہ جس سے لوگ خیر کی امید کرتے ہیں، جس سے لوگ خیر کی امید کرتے ہیں، دیکھ لیں تو کہہ دے کہ بندہ آیا ہے خیر پہنچائے گا، کوئی نہ کوئی بھلی بات کرے گا، کوئی نہ کوئی فائدے کی بات کرے گا، نفع پہنچائے کے جائے گا، یا کم از کم اس کے آنے سے خوشی تو ہوگی، اس کے آنے سے فائدہ ہوگا۔ من یرجا خیرہ، من یرجا خیرہ، کہ سب سے افضل وہ ہے جس سے لوگ خیر کی امید لگاتے ہیں، خیر کی امید لگاتے ہیں۔ اور فرمایا، ویؤمن شرہ،
وَيُؤْمَنُ شَرُّهُ، لوگ اس سے بے خوف رہتے ہیں، اس سے کوئی نقصان مجھے نہیں پہنچے گا، نہ اس کی زبان سے کوئی نقصان ہوگا، نہ معاملے میں کوئی نقصان پہنچائے گا، نہ ہمارا کوئی برا چاہے گا، نہ ہماری بات یہاں سے جا کر کے کسی اور کے سامنے نقل کرے گا، یہ کوئی غیبت نہیں کرے گا، اس کے شر سے مکمل حفاظت ہے۔ یؤمن شرہ، جس سے شر کی کوئی امید نہیں ہو سکتی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم میں سب سے افضل یہ لوگ ہیں، تم میں سب سے بہتر یہ لوگ ہیں کہ جہاں پر جائیں لوگ ان سے خیر کی امید کریں، کسی قسم کی تکلیف کا انہیں کوئی ڈر نہ ہو۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وَشَرُّكُمْ مَنْ لَا يُرْجَى خَيْرُهُ وَلَا يُؤْمَنُ شَرُّهُ، اور تم میں سب سے بدترین وہ ہے، سب سے بدترین وہ ہے کہ جس سے خیر کی کوئی امید نہیں کی جا سکتی، جس سے خیر کی کوئی امید نہیں ہے۔ ولا يؤمن شره، یہ کب تکلیف پہنچا دے، کب کیا کہہ دے، کب برا بھلا کہہ دے، کب جا کر کے یہاں کی بات وہاں لگا دے، کب نقصان دہ ہو جائے، اس سے کوئی امان نہیں ہے۔ خوف کی حالت میں رہیں، خوف کی حالت میں رہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا برے لوگ ہیں تم میں سے، یہ تم میں سے برے لوگ ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے جو منقول ہے، خیریت کی نشانی، افضل ہونے کی نشانی، بہتر ہونے کی نشانی اللہ کے نبی نے جو بیان کی، وہ یہ ہے کہ آپ کو دیکھ کر کے انسان کے دل میں خوشی محسوس ہو کہ آیا ہو تو کچھ خیر ہی لایا ہوگا، بیٹھے گا تو کچھ خیر ہی لے کر کے بیٹھے گا، جائے گا تو خیر ہی لے کے جائے گا، اس سے کسی قسم کے شر کی امید نہیں ہے، یہ کبھی نہ تکلیف پہنچائے گا، یہ تکلیف کسی کو پہنچاتا نہیں ہے۔ معزز حاضرین، یہ مسلمان کے اخلاق ہونے چاہیے، یہ مسلمان کے اخلاق ہونے چاہیے۔ اپنے اخلاق پر نظر دوڑائیں، اپنے آپ پہ نظر رکھیں کہ ہم نے کہاں تک اپنی ذات کو اور اپنے سے دوسروں کو نفع پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کے لیے، امت مسلمہ کے لیے، انسانیت کے لیے، پوری کائنات کے لیے خیر بننے، خیر بنے رہنے، نفع بخش بننے، نفع بخش بنے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کی توفیق عطا فرما کر اللہ اسے قبول فرمائے۔ آمین۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، کچھ حدیثیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا مختصر انداز میں کہ جس میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے کن مسلمانوں کو سب سے بہتر، سب سے خیر اور سب سے زیادہ نفع بخش بتایا ہے۔ فرماتے ہیں ان خیارکم احاسنکم اخلاقا، کہ تم میں سب سے افضل وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے اخلاق سب سے بہتر ہوں، جن کے اخلاق سب سے بہتر ہوں وہ تم میں سب سے افضل لوگ ہوا کرتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا خیر المسلمین من سلم المسلمون من لسانه ويده، مسلمانوں میں سب سے بہتر مسلمان، سب سے افضل مسلمان وہ ہیں کہ جس کی ذات سے تمام مسلمانوں کو سلامتی حاصل ہو، کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ ملے، کسی قسم کا کوئی نقصان نہ پہنچے، نہ اس کی زبان سے، نہ اس کے ہاتھ سے، یہ سب سے بہتر مسلمان نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں خیر الناس ذو القلب المخموم واللسان الصادق، فرماتے ہیں کہ لوگوں میں سب سے افضل وہ ہوتے ہیں جو اچھا دل رکھتے ہیں، اچھی زبان رکھتے ہیں، اچھی سوچ رکھتے ہیں، یہ سب سے افضل انسان ہیں جن کا دل اچھا ہو،
تقوے سے بھرا ہو، پاک صاف ہو، نہ کوئی حسد ہو، نہ کسی سے کوئی جلن ہو، نہ کسی پر کوئی ظلم ہو، دل پاک صاف رکھنے والے، زبان کو صاف رکھنے والے، یہ سب سے افضل لوگ ہوا کرتے ہیں۔ اور فرمایا اللہ کے نبی نے خیرکم من اطعم الطعام ورد السلام، کہ تم میں سب سے افضل وہ ہیں جو کھانا کھلایا کرتے ہیں، جو کھانا کھلایا کرتے ہیں اور سلام کا جواب دیتے ہیں، سلام کو عام کرتے ہیں، یہ تم میں سب سے افضل لوگ ہیں۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا خیر الاصحاب عند اللہ خیرهم لصاحبه، کہ سب سے بہتر ساتھی وہ ہوتے ہیں جو اپنے ساتھیوں کے ساتھ بہتر ہوں، اللہ کے نزدیک سب سے بہتر وہ ساتھی ہے جو اپنے ساتھیوں کے ساتھ بہتر سے پیش آئے۔ وَخَيْرُ الْجِرَانِ عِنْدَ اللَّهِ خَيْرُهُمْ لِجَارِبِهِ، خَيْرُهُمْ لِجَارِهِ، جو اپنے پڑوسیوں سے جتنا بہتر ہوگا وہ اللہ کے نزدیک اتنا ہی افضل ہوگا۔ اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا اور تم میں سے بہتر لوگ وہ ہیں، تم میں سے بہتر لوگ وہ ہیں جو کبھی عمارتوں کو طلب نہ کریں، عہدوں کو طلب نہ کریں، لوگوں پر سیاستوں کو طلب نہ کریں، اپنی ریاست کے، اپنے بڑے ہونے کے، اپنے امیر بننے کی خواہشات نہ پالیں۔ فرمایا اللہ کے نبی نے تجدون من خیر الناس فی هذا الشأن اشدهم له کراہیہ حتی یقع فیہ، کہ لوگوں میں جب حکومت و معاملات کا مسئلہ پیش آئے، ریاست و ولایت کا مسئلہ پیش آئے، کہیں کی عہد و ذمہ داری کا مسئلہ پیش آئے، تو عہد و ذمہ داری کے لیے وہی سب سے افضل رہے گا، وہی سب سے نفع بخش رہے گا جو اس سے جتنا دور بھاگے گا، جتنی نفرت اس سے کرے گا، جتنا اپنے آپ کو دور رکھے گا، وہ ویسے معاملات میں سب سے بہتر ثابت ہوتا ہے۔ وہ بہتر نہیں ہوتا جو آگے بڑھ کے اپنا نام پیش کرے، جو آگے بڑھ کے اپنا نام پیش کرے، یہی لے مکر سازی کر کے، سیاستیں کر کے، سازشیں کر کے اپنے آپ کو ذمہ داری کا اہل بتانے کی کوشش کرے۔ اور فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خیرکم خیرکم قضاء، کہ جب لین دین کا مسئلہ ہو، لین دین کا مسئلہ ہو، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جب ادا کرنے جائے تو بہتر انداز سے ادا کرے، معاملات جب واپس کرنے ہو تو بہتر انداز سے معاملہ کرے۔ تو معزز حاضرین، ایسی بہت سی مثالیں ملیں گی، ایسی بہت سی مثالیں ملیں گی جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے زندگی کے مختلف گوشوں کے تعلق سے یہ فرمایا کہ جو معاملے میں جتنا بہتر ہوگا، جو معاملے میں جتنا بہتر ہوگا وہ اللہ کے نزدیک اتنا ہی زیادہ بہتر ہے، اتنا ہی زیادہ افضل ہے، اتنا ہی زیادہ محبوب ہوگا۔ تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، جیسا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا خیر الناس من طال عمره وحسن عمله، کہ وہ آدمی سب سے بہتر ہوتے ہیں جن کو عمر ملے تو ملے، لمبی عمر ملے تو ملے، لیکن ساتھ میں حسن عمل کی توفیق ہو، حسن عمل کی توفیق ہو۔ تو معزز حاضرین، اپنے دلوں کو پاک و صاف رکھنے کی کوشش کریں، اپنی سوچ و فکر و پاک و صاف رکھیں، اپنے آپ کو دوسروں کے حق میں نفع بخش بنائے رکھیں، اور اس نفع کے سب سے زیادہ حقدار وہ ہوتے ہیں جو سب سے زیادہ آپ سے قریب ہیں، سب سے زیادہ آپ سے قریب ہیں، اور وہ سب سے زیادہ اس خیر کے محتاج ہیں، جس کے آپ سب سے پہلے ذمہ دار ہیں، جن کی غذا، جن کے معاملات آپ کے ذمہ ہیں، وہ آپ کے خیر کا سب سے زیادہ حق رکھتے ہیں۔ جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے ساتھ سب سے بہتر ہو، خیرکم خیرکم لأہلہ، کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے، سب سے خیر وہ ہے، سب سے افضل وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے ساتھ بہتر ہو۔ تو معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ ہم دوسروں کے ساتھ بہتر معاملہ کر لیں، باہر ملنے والوں کے ساتھ ہم ہنس کے، کھل کر کے، اچھے اخلاق اور خندہ پیشانی سے پیش آئیں، وہی جب گھر جائیں ہمارے وہ اخلاق نہ رہیں، ہماری وہ خندہ پیشانی نہ رہے، ہمارے چہروں پہ وہ مسکراہٹیں نہ رہیں۔ یاد رکھیں، دنیا آپ کی واہ واہی کیوں نہ کر لے، جب تک آپ اپنے گھر والوں کے حق میں، اپنی بیوی کے حق میں، اپنے بچوں کے حق میں بہتر نہ ہو، تو یاد رکھیں، چاہے دنیا آپ کی واہ واہی کر لے، اللہ کی نظر میں کبھی آپ بہتر نہیں ہو سکتے، کبھی آپ بہتر نہیں ہو سکتے۔ سب سے زیادہ محتاج آپ کے حسن سلوک کے، آپ کے سب سے قریب رہنے والے ہیں۔ ماں باپ کا تو درجہ ہے، اس کو ہر کوئی پہچانتا ہے، ماں کا بڑا مقام ہے،
باپ جنت کا دروازہ ہے، سب سے بہترین دروازہ ہے، اب اس کے بعد آپ کی بیوی اور آپ کے بچے آپ کے معاملات کے سب سے زیادہ خیر کے حق رکھتے ہیں، خیر معاملہ حسن معاملہ کا وہ حق رکھتے ہیں. اپنے آپ کو نفع بخش بنانے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو حسن معاملہ والا بنانے کی کوشش کریں، اپنے دل کو پاک و صاف رکھیں، اپنی زبان کو سچی رکھیں، اپنے معاملات کو بہتر رکھیں، ایک سچے پکے مسلمان بنیں اور اپنے آپ کو مسلمان کی اسلام کی ایک زندہ مثال بنا کر کے رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی تعلیمات، اسلامی اخلاق، اسلامی آداب کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سے شر کو نکال دے، ہمارے اندر خیر بھر دے، ہمارے دلوں کو صاف کرے، ہماری سوچ و فکر کو صاف کرے، ہماری زبان کو سچا بنائے، ہمارے معاملات کو سچا بنائے، ہمارے معاملات کو بہتر بنائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے لوگوں کے لیے نفع بخش بنا کر کے، اپنی ذات کے لیے، اپنے گھروں کے لیے نفع بخش بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.